इन्ना आतईना कल कौसर को सिर्फ 7 बार पढ़ लो, 2 मिनट के अंदर दौलत ही दौलत होगी। मुझे इस अमल ने 700 करोड़ का मालिक बना दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, इस वजीफे को कभी मत छोड़ना। एक मर्तबा अपनी जिंदगी में इस वजीफे को भी पढ़ के देख लेना। बड़ी से बड़ी हाजत होगी, मुराद होगी, फौरी तौर पर पूरी होगी। जो मांगोगे वजीफा खत्म होते ही अल्लाह पाक आपको दे देंगे। ये जो वजीफा आप लोगों को बतलाने लगा हूँ, ये ऐसा वजीफा है कि अभी वजीफा खत्म नहीं होता, काम पहले हो जाता है। चाहे वो बड़ी से बड़ी हाजत हो, मुराद हो, परेशानी हो, अल्लाह पाक तमाम काम जो आप लोगों के अटके हुए हैं, जो काम आप लोग चाहते हैं कि फौरी तौर पर हो जाएं, तो अल्लाह पाक वो तमाम काम आपके पूरे कर देते हैं। आज का वजीफा, आज का अमल मेरी बहनें, मेरी भाई दोनों अपनी जिंदगी में एक मर्तबा इस वजीफे को लाजमी पढ़ें। चाहे किसी भी वक्त पढ़ लें, चाहे किसी भी दिन पढ़ लें, किसी भी वक्त पढ़ लें। अगर आप पर बेशुमार कर्जा है, कर्जों में डूब चुके हो, तो भी इस अमल को, इस वजीफे को आपको लाजमी पढ़ लेना है। आप लोग चाहे पाकिस्तान में हो, चाहे इंडिया, बांग्लादेश में, अफगानिस्तान में, सऊदी अरब, मलेशिया में, नेपाल में, पूरी दुनिया के जिस मुल्क से, जिस शहर में आप लोग इस वक्त मौजूद हो, आप लोगों को करना क्या है कि सुकून से बैठकर 1 मिनट का वक्त निकाल के ये छोटा सा वजीफा पढ़ के अल्लाह पाक से अपनी हाजत के लिए दुआ मांग लेनी है। अपनी परेशानियों को खत्म करने के लिए अल्लाह पाक से दुआ मांग लेनी है। आप लोग ये वजीफा जब पढ़ने लगो तो अल्लाह पाक की जात पर पूरा यकीन, पूरा भरोसा करते हुए आपको ये वजीफा पढ़ना है। दिल में आप लोग बिल्कुल वसवसा हरगिज मत रखिएगा। आप लोग हमेशा मुझे शिकायत करते हो कि हम जो भी वजीफा पढ़ते हैं हमें फायदा तो होता है, लेकिन हम जिस तरह का फायदा चाहते हैं वैसा हमें फायदा नहीं होता। तो इसमें बहुत सारे मसाइल हैं जिनकी वजह से वजाइफ आपके बाज दफा असर नहीं करते या देर से असर करते हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह जो है कि आप लोग एक तरफ तो बज़ाहिर पढ़ रहे होते हैं, साथ में गुनाहों के काम कर रहे होते हैं। तो ऐसा हरगिज मत किया करें। आप लोग खुद सोचें, आप लोग एक तरफ गीबत करेंगे, चुगली करेंगे, झूठ बोलेंगे और बेशुमार जाने अनजाने में गुनाह करेंगे, और साथ में वजीफा पढ़ेंगे, तो आपका वजीफा जो आप लोग पढ़ रहे हैं वो कैसे असर करेगा। तो इन बातों का आपको ख्याल रखना है। और आप लोग जब भी वजीफा पढ़ने लगे तो आप लोग क्या करते हैं, सबको बताना शुरू कर देते हैं कि मैं ये वजीफा आज पढ़ रहा हूँ या कल पढ़ूंगा। तो इस तरह हरगिज मत करें। जब भी कोई वजीफा पढ़ें, जब तक आपकी हाजत या मुराद पूरी ना हो जाए तब तक आप किसी को कुछ मत कहें। चुपचाप खामोशी से आपको ये अमल कर लेना है। तो इन तमाम बातों का आप लोग ख्याल रखें तो इंशाल्लाह आप लोगों को जरूर फायदा होगा। दुनिया में हर अमीर गरीब नेक बद को कानून कुदरत के तहत दुखों को, मार परेशानियों से किसी न किसी शक्ल में जरूर वास्ता पड़ता है, लेकिन वो इंसान खुशकिस्मत है जो इस गम, दुख और परेशानी को सब्र और हौसले के साथ बर्दाश्त करके खुदा की खुशनुदी हासिल कर लेता है। ये दुनिया मुसीबतों, परेशानी और गमों का घर है। बाज लोग औलाद की नाफरमानी की वजह से परेशान हैं, तो बाज खवातीन अपने खाविंद के बेराह रवि के मुतालिक गमगीन रहती हैं। कुछ लोग माल असबाब के खत्म हो जाने पर गम में डूबे रहते हैं, तो बाज लोगों को औलाद ना होने का गम सताए रहता है। शायद इसलिए खुदावंद आलम ने सूरह बलद की 4थी आयत में फरमाया, यकीनन हमने इंसान को बड़ी मुशक्कत में पैदा किया है। गम, दुख और परेशानी का आ जाना कोई नई बात नहीं, बल्कि इससे तो कायनात के अफजल तरीन इंसानों यानी अंबिया कराम भी रूबरू हुए हैं। कायनात के सरदार अंबिया को भी एक गम था कि जिसका तज़किरा सूरत कहफ की 6ठी आयत में हुआ है। इरशाद होता है, तो क्या अब शिद्दत अफसोस से उनके पीछे अपनी जान खतरे में डाल देंगे अगर ये लोग इस बात पर ईमान ना लाए। बेशक हमने रुए जमीन की हर चीज को जमीन की जीनत करार दे दिया है ताकि इन लोगों का इम्तिहान लें कि इनमें अमल के एतबार से सबसे बेहतर कौन है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस कदर अपनी उम्मत का ख्याल है कि मेरी उम्मत जन्नत में चली जाए, मगर आज हम इस दुनिया की फिक्र है किस तरह हमारी दुनिया अच्छी हो जाए। आखिरत की कोई फिक्र नहीं, कब्र की कोई फिक्र नहीं जहां हमेशा रहना है, रोज़े महशर की कोई फिक्र नहीं जिसका एक दिन 50,000 साल के बराबर होगा, जहन्नुम से बचने की कोई फिक्र नहीं जिसके बारे में पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, इस आग से बचो ख्वाह एक खजूर का टुकड़ा ही देकर क्यों ना हो। आज हमारे कितने दीनी भाई और बहनें बेनमाजी मर रहे हैं, हमें कोई फिक्र नहीं, बस हम अपने ख्याल में मस्त व मगन हैं। हमने अपनी भाई बहनों को अच्छी बातों की जानिब मुतवज्जे करना छोड़ दिया है और सिर्फ अपने फायदे और नुकसान में पड़े हुए हैं। यही वजह है कि आज मुसलमान हर मंजिल और हर मरहले पर परेशान नजर आता है और अपने जाहिरी सुकून और आसाइश के लिए गुनाहों की अंजाम दही पर उतर आता है। यही वजह है कि आज शैतानी कुव्वतें उन पर मुसल्लत हो गई हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर हम किस तरह इन दुखों, दर्दों
اور پریشانیوں سے نجات پیدا کریں۔ اس سلسلے میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ مسلمان اپنے عقائد کی اصلاح کرے، کیونکہ بے شمار دکھوں، غموں اور پریشانیوں کی بنیادی وجہ عقیدے کی خرابی ہے۔ کتنے ہی مسائل ایسے ہیں جو عقیدے کی نعمت سے مرحومی کی بنا پر ہمارے لیے مصیبت بنے ہوئے ہیں، اور اکثر لوگ اس جانب سے بے توجہ ہیں۔ صحیح عقیدہ دین اسلام کی بنیاد ہے، اور ملت اسلامیہ کی اساس اسی پر قائم ہے، اور انسان کے تمام اقوال و افعال اسی وقت صحیح اور بارگاہ الہی میں قبول ہوں گے جب اس کا عقیدہ صحیح اور درست ہوگا۔ سورۃ النحل کی 36ویں آیت میں ارشاد رب العزت ہوتا ہے، اور یقیناً ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیجا ہے کہ تم لوگ اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے اجتناب کرو۔ پھر ان میں بعض کو خدا نے ہدایت دے دی اور بعض پر گمراہی ثابت ہو گئی۔ تو اب تم لوگ روئے زمین پر سیر کرو اور دیکھو کہ تکذیب کرنے والوں کا انجام کیا ہوتا ہے۔ اگر انسان چاہتا ہے کہ وہ غم و علم اور پریشانیوں سے نجات حاصل کرے تو اسے چاہیے کہ تقوی الہی اختیار کرے، اور جس شخص کو تقوی کی عظیم نعمت حاصل ہو جائے گی وہ ہم اور پریشانیوں سے بڑی آسانی سے چھٹکارا حاصل کر سکتا ہے، اور خدا اس کے لیے ایسا نہیں ہے اور کشادگی پیدا کر دے گا، وہ اندازہ بھی نہیں کر سکے گا۔ اس کے لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کریں اور سنت رسول کی پیروی کریں، تاکہ ہم مزید گناہوں اور پریشانیوں سے بچ سکیں۔ اور جو وظیفہ آج ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے اور پریشانیوں سے نجات حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ اس لیے جب بھی یہ وظیفہ کریں اپنے رب پر یقین کرتے ہوئے اس وظیفے کو کرنا، اور کچھ باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے، وہ یہ کہ جب بھی وظیفہ پڑھیں آپ کو کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، چپ چاپ خاموشی سے وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں۔ آج کا وظیفہ، آج کا عمل سمجھ لیں۔ اب وظیفے میں آپ لوگوں کو بتانے لگا ہوں، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا، آج کا جو وظیفہ ہے یہ بہت ہی طاقتور وظیفہ ہے۔ یہ سمجھ لیں کہ یہ وظیفہ دولت کا ایک بادشاہ وظیفہ ہے۔ اس وظیفے کو پڑھنے والے کی زندگی میں فوری طور پر پیسہ دولت آنا شروع ہو جاتی ہے، فوری طور پر اس کی زندگی میں اتنی تبدیلی آتی ہے کہ میں نے خود کئی مرتبہ کئی لوگوں کو یہ وظیفہ بتایا ہے۔ میں نے ان کے مشکل دنوں میں یہ وظیفہ بتایا، ابھی وظیفہ ختم نہیں ہوتا اور ان کی حاجت پوری ہو جاتی ہے، ان کی مراد پوری ہو جاتی ہے۔ اب وظیفے کو سمجھ لیں، جب بھی آپ کو وقت ملے آپ سکون سے بیٹھ جائیں، چاہے کوئی بھی دن ہو، کوئی بھی جگہ ہو، کوئی بھی وقت ہو، سکون سے بیٹھ کر آپ لوگوں کو سب سے پہلے پڑھنا کیا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ایک مرتبہ، اور ایک ہی مرتبہ آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینا ہے۔ جب ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیں، ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، تو میرے بھائیوں میری بہنوں، آج کا جو عمل ہے، آج کا جو وظیفہ ہے، وہ 3-4 چھوٹے چھوٹے وظائف ملا کر پڑھنے ہیں اور پورا ایک عمل کرنا ہے۔ یہ عمل بہت آسان سا عمل ہے کہ چھوٹا بچہ بھی یہ عمل کر لے گا، اتنا آسان ہے۔ تو آپ لوگوں کو بالکل پریشان نہیں ہونا، ہر بات ہر چیز آپ کو تسلی طور پر میں سمجھاؤں گا۔ آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا، ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پہلا کلمہ 7 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ 7 مرتبہ جب پہلا کلمہ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ لوگوں کو ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے یہ وظیفہ، یہ عمل شروع کر دینا ہے۔ ایک مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، آپ لوگ درود ابراہیمی پڑھ لیں، صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، جو درود پاک آپ پڑھنا چاہیں کم سے کم آپ لوگوں کو ایک مرتبہ لازمی پڑھ لیجئے گا۔ ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیں تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ جب آپ لوگوں نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیا تو اس کے بعد آپ لوگوں کو فوراً جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ سورۃ کوثر کا ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ آپ نے جب ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیا تو اس کے بعد آپ فوراً 7 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ اب جب سورۃ کوثر پڑھ لیں اس کے فوراً بعد آج کا جو عمل ہے اس میں ایک اور وظیفہ آپ کو شامل کرنا ہے، جس طرح میں نے بتایا کہ 3-4 وظائف ملا کر پڑھنے ہیں۔ جب سورۃ کوثر 7 مرتبہ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ لوگوں کو اب جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اسی طرح یہ اللہ اکبر کا وظیفہ آپ لوگوں کو پڑھ لینا ہے۔ اس وظیفے کو آپ صرف 7 مرتبہ آپ لوگوں کو پڑھنا ہے۔ جب 7 مرتبہ مکمل ہو جائے تو اس کے بعد ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے آخر میں جب آپ لوگ یہ وظیفہ پڑھو گے
تو اس کے بعد آپ لوگوں کا جو پڑھنے کا عمل ہے وہ مکمل ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے، جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا تھا، جو وظیفہ شروع کرتے وقت پڑھا تھا، وہی وظیفہ جب ختم ہو تو آپ کو یہ درود پاک آخر میں بھی پڑھ لینا ہے۔ اور پھر آپ کو کرنا کیا ہے کہ دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھانے ہیں اور اللہ پاک سے اپنی تمام حاجتوں کے لیے، پریشانیوں کے لیے خوب دعا مانگنی ہے۔ جتنی آپ کی حاجت ہو، مراد ہو، اس کے لیے اللہ پاک سے خوب رو رو کر، گڑ گڑا کر دعا مانگیے گا۔ اللہ پاک ضرور کرم فرمائیں گے اور انشاءاللہ وہ بہت جلد آپ کی تمام پریشانیوں کو ختم کر دیں گے انشاءاللہ۔